बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ीशान अहमद और आप देख रहे हैं दरियाफ्त विद ज़ीशान। दोस्तों, क्या आपने कभी सुना होगा कि किसी नबी की कब्र पाकिस्तान में भी होगी? जी बिल्कुल, पाकिस्तान का ज़िला है गुजरात और वज़ीराबाद। उसमें अल्लाह ताला के पैगंबरों के, अल्लाह ताला के नबियों की बेशुमार कब्रें हैं, जिनमें बहुत सारी कब्रें जो हाफ़िज़ शमसुद्दीन गुलियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने दरियाफ्त की हैं। उन्हीं कब्र में से एक कब्र की मैं आपको ज़ियारत करवाने वाला हूँ, जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद से वो नबी हैं। उनका नाम हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम है। मैं आपको उनकी कब्र की ज़ियारत करवाऊँगा और उनके वहाँ तक पहुँचने की मैं आपको लोकेशन भी समझाऊँगा, और जितनी मैं आपको मालूमात दे सकूँ मैं आपको उसके मतलब दूंगा। तो चलिए मैं आपको ज़ियारत करवाता हूँ। दोस्तों, ये सामने जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है, ये है हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक। कब्र मुबारक की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। तो कहा जाता है कि ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से पैगंबर हैं, जो कि गुजरात में ज़िला गुजरात में जिनकी कब्र मौजूद है। इस वक्त ये जो इलाका है ये आ जाता है ज़िला वज़ीराबाद में। ठीक है, ये जो आपको सामने रोड नज़र आ रहा है, ये रोड के साथ ही बिल्कुल खेतों में ये कब्र मुबारक मौजूद है। और ये वज़ीराबाद से वैनी के रोड है, वज़ीराबाद से जो जलालपुर भटियाँ और पिंडी भटियाँ जाता है, ये वाला रोड है। तो आइए मैं आपको अंदर से ज़ियारत करवाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या पैगंबर खुदा, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कब्र। कब्र की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि कब्र की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। ये चादर नीचे गिरी हुई है, उठा लेते हैं। और बहुत प्यारी और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। कब्र की ऊंचाई भी मेरे से ज़्यादा है। ये देखें, यहाँ से शुरू होती, पहला स्टेप, दूसरा और ऊपर ये कब्र है। और ये लिखा हुआ है हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम। ठीक है, ये सामने बोर्ड लिखा हुआ है। और ये बैरूनी जानब से देखें, ठीक है, हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम की कब्र। और ये बैरूनी जानब से ये जो रोड है, ये वज़ीराबाद से जलालपुर भटियाँ और पिंडी भटियाँ की तरफ जाता है। ये वैनी के रोड इसको कहा जाता है। कब्र की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। मैं आपको देखता हूँ कितने कदम है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 कदम ये कब्र की लंबाई है। ठीक है, और यहाँ से आप फिर ज़ियारत करें हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम। अगर आप यहाँ आना चाहते हैं, मैं आपको लोकेशन भी समझाता हूँ। पहले ये नज़ारा कर लें, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। ठंडी ठंडी हवा चल रही है और आज एक सुकून सा है यहाँ पे। ये देखें, लिखा हुआ है सारा हज़रत मरतूश अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद से। ठीक है, इन कब्र को 9 गज़ी कब्रें भी कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि इनकी जो लंबाई है वो ज़्यादातर, जो कब्रों की लंबाई है वो 9 गज़ है। ठीक है, ये बाहर का खेतों के अंदर ही है। ये बाहर भी कब्रें जो कि काफ़ी बाद की होगी।
اچھا دوستو، اب سوال یہ بنتا ہے کہ ان قبور کا نبیوں کی قبریں جو پاکستان میں ہیں، ان کا پتہ کیسے چلا کہ یہ پیغمبروں کی قبریں، نبیوں کی قبریں، رسولوں کی قبریں ہیں؟ ان کا پتہ کیسے چلا؟ تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایک اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے تھے، حافظ شمس الدین گلیانوی رحمۃ اللہ علیہ، اور ایک کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا۔ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے وہ برگزیدہ بندے تھے جن کو اگر پتہ چلتا کہ فلاں جگہ ایک بہت بڑی قبر ہے یا پھر کوئی قبر کے آثار ہیں، تو وہ وہاں پر جاتے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ قرآن پاک یا 40 پارے پڑھتے یا پھر کوئی ایسا وظیفہ کرتے، تو اگر وہ قبر والا بول پڑتا، خود بولتا کہ میں فلاں بن فلاں بن فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، تو پھر وہ جو قبر ہے وہ دوبارہ قبر جو ہے دوبارہ سر نو قبر کی تعمیر کرواتے اور ان کا نام بھی لکھتے، سارا کچھ صاحب قبر سے پوچھ کے نام وغیرہ سارا کچھ لکھ دیتے، اور اگر کوئی نہیں بولتا تو وہ قبر کو کھیڑ دیتے، مسمار کر دیتے تھے۔ تو یہاں بھی حافظ شمس الدین گلیانوی رحمۃ اللہ علیہ آئے اور انہوں نے یہاں پہ چلہ کیا، تو صاحب قبر بولے کہ میرا نام حضرت مرتوش اور میں اولاد حضرت داؤد علیہ السلام سے ہوں۔ دوستو یہ ہے قبر مبارک حضرت مرتوش علیہ السلام کی، اور یہ سامنے جو روڈ ہے یہ وینی کے روڈ ہے جو وزیر آباد سے جاتا ہے ادھر پنڈی بٹیاں اور جلال پور بٹیاں کی طرف، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ حافظ شمس الدین رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہاں پہ چلہ کیا تو صاحب قبر بولے کہ میں مرتوش علیہ السلام ہوں اور حضرت داؤد علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوں، ان کا پوتا یا ان کا دوتا، پتہ نہیں کیا رشتہ ہوگا، لیکن ان کی اولاد میں سے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ چاروں جانب سے دیکھیں کھیتوں کے بیچ بنا ہوا یہ قبر ہے، یقیناً یہاں پہ پہلے جنگل ہوگا لیکن اب کھیت ہیں۔ تو یہ قبریں جو دریافت کی ہیں پیغمبروں کی، یہ حضرت شمس الدین رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے، جن کا مزار میرے خیال میں گلیانہ شریف میں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ یہاں پہ آنا چاہتے ہیں تو یہ جو روڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہ روڈ ہے وزیر آباد سے جاتا ہے پنڈی بٹیاں کی طرف، جلال پور بٹیاں کی طرف، ٹھیک ہے۔ یہاں جہاں میں کھڑا ہوں یہاں سے وزیر آباد تقریباً کوئی 6 کلومیٹر دور ہے، ٹھیک ہے۔ اور ادھر جو ہے وہ وینی کے تارڈ، یہ وینی کے تارڈ والا روڈ ہے، وینی کے روڈ ہے، جس کو وینی کے روڈ بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بورڈ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ حضرت مرتوش علیہ السلام کی قبر مبارک، ٹھیک ہے۔ تو یہ وینی کے روڈ ہے، وزیر آباد سے پنڈی بٹیاں کی طرف جاتا ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے جو ایک نبی کے قبر کی زیارت تھی، جو میں نے آپ کو ایک نبی کے قبر کی زیارت کروائی ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو چھوٹی سی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے، اور مزید اس طرح کی میں کوشش کروں گا کہ اور جو گجرات میں وزیر آباد میں اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کی قبریں ہیں ان پہ میں جاؤں اور آپ کو لائیو ان کی زیارت کرواؤں، ٹھیک ہے۔ اپنے بھائی ذیشان احمد کو اجازت دیجیے، ملیں گے پھر اس طرح کی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان، السلام علیکم۔